أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نیند میں ڈر جائیں یا برا خواب اگر آپ دیکھیں تو یہ پیاری دعائیہ کلمات آپ ضرور پڑھ لیا کریں. أعوذ بكلمات الله التامات من غضب وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. میں اللہ تعالیٰ کی پکی باتوں کی پناہ پکڑتا ہوں اس کے غصہ اس کے عذاب اور اس کی مخلوق کے شر سے اور شیطانوں کے چھیڑ سے اور اس سے کہ وہ میرے قریب آئیں. پیارے دوستو, اس پیاری دعائیہ کلمات کو نیند میں ڈرنے والی پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین, رشتہ داروں, عزیز و اقارب, تمام دوست بھائیوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں جزائے خیر عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے لائک کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.